السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل ممتاز اسلامک ایجوکیشن میں آپ تمام حضرات کا خیر مقدم ہے۔ پچھلے ویڈیو میں آپ حضرات کو میں نے دوسرے پارے کا رکو نمبر 3 سے رکو نمبر 4 تک کا سبق پڑھایا تھا۔ آج میں پڑھانے جا رہا ہوں رکو نمبر 4 سے رکو نمبر 5 تک۔ جو حضرات ہمارے چینل پر نئے نئے آئے ہیں، وہ حضرات بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا لیں، تاکہ سبق کی جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے، اگلی ویڈیو اپلوڈ کی جائے، اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تمامی حضرات کو مل جائے اور سبق پڑھنا آپ تمامی حضرات کے لیے آسان ہو جائے۔ تو چلیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین۔ انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون۔ وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون۔ ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون۔ يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون۔ إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم۔ إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا، أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم۔ أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة، فما أصبرهم على النار۔
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد صدق الله العظيم. محترم ناظرین، ہمارا آج کا یہ سبق دوسرے پارے کا رکو نمبر 4 سے رکو نمبر 5 تک کا ہو گیا. اگلے ویڈیو میں ہم پڑھائیں گے رکو نمبر 5 سے رکو نمبر 6 تک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.